السلام علیکم، میرا اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں یہ کچھ چیز جو ہے شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور کراچی کی تمام عوام سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے تاکہ یہ بات میڈیا تک بھی جائے، ٹھیک ہے، سندھ ہائی کورٹ تک بھی جائے اور اعلیٰ حکام تک بھی جائے۔ یہ آپ ساری مٹی دیکھ رہے ہیں اس وقت، یہاں پہ پھول تھے، پودے تھے، ٹھیک ہے، جن کو ڈسٹرائی کیا گیا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر جو ہے ایک بہت اونچی سی دیوار بنائی گئی تھی ایڈورٹائزنگ کے لیے، پھر اس کو توڑ کے یہ سارا یہاں پہ کچرا جمع ہے، ٹھیک ہے، اور ایک طرف مہم چلائی جا رہی جناب کے پودے لگائیں اور درخت لگائیں، اور ایک طرف ان کو اس طرح سے تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اصل جو چیز دکھانا چاہتا ہوں وہ میں روڈ کراس کر کے آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ مین شہر فیصل ہے، یہ برج جو آپ دیکھ رہے ہیں سیدھے ہاتھ کی طرف صدر کی طرف جا رہا ہے اور الٹے ہاتھ کی طرف کالا پل کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ میں روڈ کراس کر کے سامنے بھی آپ کو کچھ چیز دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ میں اس وقت روڈ کراس کر کے آ چکا ہوں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ یہ برابر میں پیٹرول پمپ ہے اور اس کے برابر میں صدر تھانہ ہے، ٹھیک ہے، پیٹرول پمپ ہے اور صدر تھانہ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اونچی دیوار بنائی گئی تھی پبلسٹی کے لیے، ایڈورٹائزمنٹ کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ کچرا سارا یہاں پہ جمع ہے، یہاں سے سارے پودے وغیرہ اکھاڑ دیے گئے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس دیوار کی آڑ میں ایک اور چیز آپ کو دکھانی ہے کہ قبضہ مافیا جو ہے وہ کس طرح سے اور کتنا طاقتور اور کس طرح سے مین شہر فیصل پر بھی قبضے کر کے اپنے کام نکال رہا ہے اور پیسے کما رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھیں گے کہ اس کی دیوار کی آڑ کے اندر، ٹھیک ہے، پوری ایک مارکیٹ راتوں رات بنا دی گئی ہے۔ یہ شاپس دیکھ رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے، یہ شاپس اس دیوار کی آڑ میں بنائے گئے ہیں اور راتوں رات بنائے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوپر آپ کے سامنے ایک برج جا رہا ہے اور یہ مین شہر فیصل ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارا قبضہ مافیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں صدر پولیس اسٹیشن والے لوگ بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بات میری شیئر کریں تاکہ میڈیا تک بھی جائے، ان کو بھی پتہ چلے کہ پل کے نیچے دیوار کی آڑ میں پوری ایک نئی مارکیٹ بنا دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ سامنے کی طرف بھی اگر آپ دیکھیں گے، سامنے کی طرف بھی آپ بھی دیکھیں گے، آپ کو ایک اور دیوار نظر آئے گی بہت اونچی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے۔ اس کے پیچھے بھی قبضہ مافیا کچھ اور کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارا تمام دیواریں اس لیے بنائی جا رہی ہیں کیونکہ سندھ ہائی کورٹ کا ایک آرڈر آیا تھا کہ ایڈورٹائزمنٹ کے جتنے بھی بورڈز ہیں وہ ختم کر دیے جائیں، تو انہوں نے دیواریں بنانا اب شروع کر دی ہیں۔ بہت شکریہ، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔